चाहे तो होगा, और अगर सब लोग चाहे और अल्लाह भी चाहे तो होगा, और अगर सब लोग न चाहे और अल्लाह भी न चाहे तो नहीं होगा। लेकिन इस वजह से नहीं कि लोगों ने नहीं चाहा, बल्कि इस वजह से कि अल्लाह ने नहीं चाहा। और अगर हो गया तो इस वजह से नहीं कि लोगों ने चाहा, बल्कि इस वजह से कि लोगों के चाहने के साथ अल्लाह का चाहना मिल गया। इस वजह से वो चीज और वो हाल वजूद में आ गई। इसलिए मुसलमान को इस बात का हुक्म है कि जब तुम कोई काम करना चाहते हो, मिसाल के तौर पर बहुत सारे काम होते हैं, बंदा कहते हैं कल मैंने ये काम करना है, कल मैं आपको ये बता दूंगा, कल मैं ये काम करूंगा, यानी जो इसके करने के काम है, तो उसके लिए ये बताया कि उसको इस तरह न कहो कि कल मैं तुम्हें बता दूंगा, कल मैं ये काम कर लूंगा, कल मैं ये पूरा कर लूंगा। वमा तदरी नफ्सुम माज़ा तक्सिबु गदा, किसी बंदे को यकीनन ये मालूम नहीं है कि कल वो क्या करेगा, कल वो क्या करेगा। उसके साथ ये कर लो कि कल इंशाअल्लाह मैं ये काम करूंगा, अगर अल्लाह ने चाहा तो ये हो जाएगा। अच्छा, अब जो आपने उसके लिए कोशिश की सबब के दर्जे में, जो करने का काम था दुआ भी मांगी, सबब के दर्जे में वो आपने दुआ भी मांगी, कोशिश भी की, काम करने का भी था, काम करने का था, और वो काम हो गया, वो काम हो गया, तो उस वक्त ये बात जुबान पर लाओ और दिल के अंदर ये बात हो, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बितौफीक़िही ततिम्मुस सालिहात, कि तमाम तारीफें उस ज़ात के लिए है कि जिसके तौफीक से ये अच्छे काम वजूद में आ जाते हैं। और अगर बिलफर्ज आपने पूरी मेहनत भी की, सबब के दर्जे में सबब इख्तियार किया और उसको जितना कर सकते थे वो कर लिया, और सब दुआ भी मांगी, सब जो कुछ करना था वो तुमने कर लिया, लेकिन वो नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। परेशान होने की तो उस वक्त ये कहो क़द्दर अल्लाह मा शाअ फ़अल, अल्लाह को यही मंजूर था, अल्लाह को यही मंजूर था, और होता वही है जो अल्लाह चाहते हैं, होगा वही जो अल्लाह चाहेगा, वो नहीं जो मैं चाहूंगा, मेरी बीवी चाहेगी, मेरे औलाद चाहेगी, मेरे इलाके वाले मुल्क वाले चाहेंगे। तो इस बात को दिल के अंदर उतारना, ये नबियों ने सबसे पहला काम अल्लाह जल्ल शानहू के हुक्म के पूरा करने की गरज से लोगों के पास जा जाकर लोगों को इस कलमे की तरफ बुलाया। वजह यह था कि कुछ लोग तो ऐसे थे, कुछ लोग तो ऐसे थे बाज़ ज़मानों में, बाज़ इलाकों में, कि जो दुनिया के अंदर जो चीज फैली हुई है असबाब के दर्जे में, जो चीजें फैली हुई है असबाब के दर्जे में, वो अल्लाह के वजूद के कायल ही नहीं है। वो कहते ये जो हो रहा है ये इन्हीं जमीनों से हो रहा है, इन्हीं पत्थरों से हो रहा है, इन्हीं पानी से हो रहा है, इन चीजों से हो रहा है। तो बताया गया कि नहीं, जो कुछ हो रहा है वो अल्लाह के चाहने से हो रहा है, क्योंकि सब चीजों का पैदा करने वाला वो अकेले अल्लाह है। ज़ालिका बिअन्ना अल्लाह हुवल हक़, अल्लाह का वजूद वो साबित है और वो हक है। तो हर चीज अल्लाह के वजूद पर दलालत करती है। वइन मिन शैइन इल्ला लहू आयतुन तदुल्लु अला अन्नहु वाहिदुन, किसी चीज पर नजर पड़ जाए और बजाय ये सवाल किया जाए ये चीज, इस चीज से मसलन पूछो तुम कहां थे, तो कब से हो, किधर से आए हो, तो वो चीज क्या जवाब देगी, मैं वजूद में नहीं था, कोई चीज अल्लाह ने मुझे वजूद दिया। तेरे अंदर ये सिफत, ये सख्ती है या नरमी है, या ये खटास है या मिठास है, या आपकी जो शक्ल है, सूरत है, रंग है, या आपके अंदर जो जायका है, या आपके अंदर जो कुछ भी है, ये किधर से आया है, तो ये चीज तुझे बता देगी कि जिस तरह मुझे वजूद देने वाली जात अल्लाह ताला की है, तो मुझे रंग देने वाला और मुझे शक्ल देने वाला और इस तरह मेरे अंदर नफा और नुकसान रखने वाला और मेरे अंदर जायका रखने वाला, ये भी अल्लाह ताला ही की जात है। अल्लाह के साथ इसमें कोई शरीक नहीं है। अच्छा, तुम कब तक कट्टा रहोगे, तुम कब तक मीठा रहोगे, तुम कब तक सख्त रहोगे, तुम कब तक नरम रहोगे, तुम कब तक इस कायनात में वो मौजूद रहोगे, तो वो जवाब में यही कि जब तक अल्लाह चाहेगा
میری بقا کے اسباب اللہ نے بنائے ہیں، میری بقا کے اسباب اللہ ہی نے پیدا کیے ہیں، لیکن میں اس وقت تک ہوں گا جب تک اللہ چاہے گا۔ جب اللہ پاک میرے کو فنا کر دینا چاہے گا تو پھر میں باقی نہیں رہوں گی۔ یہ ہر چیز کے اندر یہ بات، تم کسی کے ہاتھ میں پہنچ جاتے ہو تو یہ کس وجہ سے؟ یہ بندہ کوشش کر لیتا ہے، اللہ کا ارادہ ہو جاتا ہے تو یہ پیسہ کبھی ایک کے ہاتھ کے بجائے دوسرے کے ہاتھ میں، یہ ملک آج ایک کے ہاتھ میں، دوسرے دن دوسرے کے ہاتھ میں، یہ زمین کا مالک آج کوئی اور ہے اور دوسرے دن کوئی اور ہے، اس دکان کا مالک آج کوئی اور ہے، دوسرے دن کوئی اور ہے، اس چیز کا مالک آج کوئی اور ہے، دوسرا کوئی اور ہے۔ تو بظاہر تو نظر آ رہا ہے کہ اس نے خرید لیا اور اس نے بیچ لیا، پہلے وہ مالک تھا آج یہ مالک ہے، لیکن اندر جو اس کا نظام چل رہا ہے تو نظام یہ چل رہا ہے کہ اس ہر چیز کا مالک وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ، کہ پورے ملک سے یہ مطلب نہیں ہے کہ پاکستان ملک ہے یا ہندوستان ملک ہے، یا مثلا نام لینے کی ضرورت نہیں ہے سب کے کہ وہ ملک ہے کہ اس ملک کا دینا اللہ کا کام نہیں، یہ پوری کائنات، جب پوری کائنات کا مالک اللہ ہے تو اس کے ایک ایک تنکے کا مالک بھی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ تو ملک دینا اور ملک کے اندر چھوٹی سے چھوٹی چیز کا دے دینا کسی کو، دینے کے بعد لے لینا کسی سے، تو دینا بھی اللہ کا کام ہے اور لینا بھی اللہ کا کام ہے، دینا بھی اللہ ہی تعالیٰ کا کام ہے۔ اللہ نہ لینا چاہے تو کوئی اس سے لے نہیں سکتا، اللہ نہ دینا چاہے تو کوئی اس کو دے نہیں سکتا۔ سب دینا چاہے ملک تب اس کے ہاتھ میں آئے گا جب اللہ چاہے گا، مال تب اس کو یہ چیزیں ملے گی جب اللہ چاہے گا، جب اللہ پاک سب لینا چاہے اس کے ہاتھ سے چیز تب نکل جائے گی جب اللہ چاہے گا۔ دوبارہ میں عرض کر رہا تھا کہ اس بات کو دل کے اندر اتارنا کہ ان اسباب کے راستے سے بھی جو مسئلہ حل ہوگا وہ اللہ کی مشیت اور اللہ کے ارادے سے ہوگا، اللہ کے ارادے سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہر نبی نے اس کلمے کی طرف بلایا ہے کہ مثلا لا لے کر آئے ہیں، عبادت کرنے کا طریقہ بتایا ہے، کاروبار کرنے کا طریقہ بتایا ہے، پیسہ خرچ کرنے کا طریقہ بتایا ہے، محبت اور دشمنی کرنے کا راستہ اور طریقہ بتایا ہے، عدل اور انصاف کرنے کا طریقہ بتایا ہے۔ ہر حال میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے زندگی گزارنے کے طریقے لے کر آئے ہیں، زندگی گزارنے کے لیے احکامات لے کر آئے ہیں، تو ان احکامات کو دل سے سچا ماننا، جیسے میں نے پہلے عرض کر لیا کہ اللہ کی ذات و صفات پر ایمان ہے اور اس کے ساتھ کیا ہے؟ بِأَسْمَائِهِ وَصِفَاتِهِ وَقَبِلْتُ جَمِيعَ أَحْكَامِهِ، کہ جتنے بھی احکام ہیں وہ دل سے قبول ہیں، وہ دل سے قبول، یعنی جو احکامات پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں اور ان احکامات کے پورا کرنے کا طریقہ اللہ کی طرف سے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں، یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے جو حکم ہمیں دیا ہے زندگی گزارنے کا طریقہ، تو یہ ایمان ہو اندر کہ وہ اس کی تصدیق کرنا اور اس کو سچا ماننا، اور یہ یقین ہو دل کے اندر کہ اگر میری زندگی ان طریقوں کے مطابق ہوگی تو اللہ میرے سے راضی ہو جائے گا، اور راضی ہو کر اللہ مجھے عزت دے گا دنیا میں اور آخرت میں، اللہ راضی ہو کر مجھے اطمینان دے گا، اللہ راضی ہو کر مجھے کامیاب کرے گا، ناکامی سے اللہ مجھے بچا دے گا۔ یعنی کامیابی اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن ذریعہ نہ مال ہے نہ فقر ہے، کہ کہیں کوئی یہ نہ سمجھے کہ مال نہیں ہے تو فقر ہی ہوگا، اس لیے مالدار فقیر بن جائے تاکہ کامیاب ہو جائے، تو نہ مال ہے اور نہ فقر ہے، نہ حکومت ہے نہ محکوم بننا ہے، بلکہ ہر ایک کے لیے اللہ کی طرف سے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زندگی گزارنے کے طریقے لے کر آئے ہیں۔ تو اس پر ایمان اندر لاؤ کہ مثلا عزت اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن عزت کا ذریعہ اور عزت کا سبب وہ کیا ہے؟ وہ اللہ کا دین ہے، اللہ کے احکامات پورا کرنا، یہ عزت کا ذریعہ ہے، یہ عزت کا ذریعہ ہے، یہ اطمینان کا ذریعہ ہے، یہ کامیابی کا ذریعہ